کو اور اللہ اور رسول بھی اسی کو پوچھ سکتے ہو. اس کا مطلب 39 دن تک جو حرم میں گئے نہ وہ اللہ اور رسول کو دیکھ سکتے تھے نہ اللہ اور رسول. کل میں دوں گا. اب ادھر بڑی بے چینی تھی, اضطراب تھا, صحابہ کرام نے 40 کی رات شب تاریخ بنائی. شب داری کسے کہتے ہیں؟ شب بیداری پہ پوری شب بیدار رہے صحابہ کرام. شب بیداری بناتے رہے, پوری رات جاگتے رہے, کاہے کے لیے؟ علم کے لیے. پتا چلا کہ کل تک شب بیداری بھی درست تھی. کل تک شب بیداری بھی درست تھی, علم کا اٹھانا بھی صحیح تھا. 40ویں دن نہیں ملا تشریف لائے اور لشکر کو دیکھا. لمبے لمبے قد کے صحابی, اتنا کمزور عقیدہ ہے کہ اپنی صورت دکھانا چاہتے ہیں, وہی صورت ہمارا تو یہ عقیدہ ہے کہ محمد یوں دیکھتے ہیں تو آدم سے پہلے دیکھ لیتے ہیں, یوں دیکھتے ہیں تو خاتم تک دیکھ لیتے ہیں. کیا کہنے, سبحان اللہ, واہ واہ واہ. آدم سے پہلے دیکھ لیتے ہیں, خاتم تک دیکھ لیتے ہیں. چاہتے ہیں کہ ہماری شکلیں, ہماری صورتیں رسول اللہ دیکھا انہوں نے. واہ, دیکھنے کے بعد کہا ہے نا علی, کیا کہیں علی کر سب نے پلنگ کی سانس, سب نے اطمینان کی سانس لی. علی تو وہاں تھے نہیں, علی تو مدینے میں تھے. ہم سے کہتے تم علی کو کیوں پکارتے ہو؟ یہ ہمارے گلے میں ملی رکھے ہوئے, واہ واہ واہ, مولا سلامت رکھے, واہ واہ واہ. کہتے ہیں کہ تم
علی کو پھر پکارتے عالم اسلام میں پہنچتے ہیں ان سب کو پھر نہیں پکارتے ہیں. ہم نے کہا بھیا بزرگوں نے سب نے اپنے اپنے والوں کو پکار کے دیکھ لیا. سب نے اپنے اپنے والوں کو پکار کے دیکھ لیا. ہمیں جب محمد کے پکارنے پر وہ حد میں نہ آئے ہم سے چھوٹے ہم سے یہ ہم ہی ہلا کہ تم علی کو ہمت ہو تو علی سے کہو کہ آپ آتے کیوں ہوئے. علی کو پکارو کہا نا علی علی کا کالی تو مدینے میں ہے. یہ پہلی چوتھی لڑائی تھی پر وہ خندق ہے اس میں بغیر مولا علی کے لشکر آیا تھا. مولا علی آشو میں چشمے مبتلا تھے, بچے لوگ کھڑے آشو میں چشمے مبتلا تھے, آنکھیں رک رہی تھی. میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا مگر بہت لمبی تفصیل. علی مختار اب علی تو آتے نہیں, سب کچھ بنا لوگا کہ ہم ہی میں سے کسی کو تیار ہو. اور یہ کہتے ہوئے آئے کہ ناد علی تمہارے لیے تو پکڑوا رہے. کل کو جب تم پکارے اور لوگ کہے کہ علی کو پکارنا بدعت ہے تو کہنا وہ بدعت کرتے ہیں جو خیبر میں محمد نے کی تھی. علی کو پکارو جیسے ہی کہا رسول اللہ نے مدینہ کا رخ کیا علی کو پکار. تو دوسرے ہی لمحے وہ آتے ہوئے دکھائی دیے بڑی شان سے کہنا ہاتھ سلمان کے کاندھے پر رکھے, پایا ہاتھ ابوذر کے کاندھے پر رکھے, بڑے اطمینان سے آ رہے تھے. کہیے تو رکے ایک جملہ کہوں کہ ایک طرف نو درجے کا ایمان, ایک طرف دس درجے کا ایمان, بیچ میں